جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کارگزار صدر عمر عبداللہ نے آج شمالی کشمیر کے سرحدی ضلع کپوارہ کے چوکیبل مارسری جا کر صدر بلاک لیاقت علی خان اور مشتاق احمد کے سورگاں کے ساتھ تعزیت کی۔ عمر عبداللہ نے کہا کہ نیشنل کانفرنس اس صدم عظیم میں برابر شریک ہے۔ انہوں نے لاپتہ ایم بی بی ایس طالب علم کے لواحقین کو یقین دہانی کرائی کہ وہ اڑیسہ کے گورنر اور وزارت داخلہ کے ساتھ رابطہ کر کے اس کی بازیابی کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھانے کی اپیل کریں گے۔ مجھے معلوم ہے لیاقت صاحب کے گھر کو پچھلے ڈیڑھ دو مہینے سے جو مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پہلے تو نوجوان ایک رشتہ دار ان کا بھتیجا اڑیسہ سے لاپتہ جو ایم بی بی ایس کر رہا تھا، اس پریشانی میں خود وہ اس کو ڈھونڈنے نکلے تو واپس گھر پہنچتے پہنچتے اللہ تعالیٰ کو منظور نہیں تھا کہ وہ گھر صحیح سلامت آئے، اور رستے میں ہی حادثے میں وہ ہم سے چھینے گئے۔ ایک اور اس خاندان کا ایک چراغ، وہ ابھی ہسپتال میں زخمی ہے، اللہ کرے کہ وہ صحتیاب ہو اور اپنے گھر واپس لوٹ سکے۔ کیونکہ ابھی اس خاندان کو آگے چلانے کے لیے جس طرح سیف اللہ میر صاحب نے کہا کوئی ہے نہیں، ہماری فوری طور تین ذمہ داریاں بنتی ہیں۔ ایک تو جو ہسپتال میں ہے، ہماری پوری کوشش رہے گی کہ اس کو صحیح اور بہترین سے بہترین علاج ملے تاکہ وہ صحتیاب ہو جائے۔ دوسرا، جس بھتیجے کے کھوج میں کو ڈھونڈنے کے لیے لیاقت صاحب اپنے رشتہ داروں کے ساتھ یہاں سے گئے تھے، اس کو ڈھونڈنے میں ہمیں پورا اپنا ایک رول ادا کرنا ہوگا۔ مجھے معلوم ہے کہ ہمارے جے این کے پولیس کے ڈی جی نے بھی اڑیسہ حکومت سے بات کی، لیکن میں خود اور میں فاروق صاحب سے بھی گزارش کروں گا کہ ایک تو اڑیسہ کے چیف منسٹر نوین پٹنائک سے وہ خود بات کریں، اور دوسرا، کیونکہ شک ہے کہ یہ لڑکا جو ہے یہ اڑیسہ سے اپنے دوستوں کے ساتھ چندی گڑھ کی طرف جا رہا تھا، ممکن ہے ہمیں اس میں دوسری ریاستوں کو بھی شامل کرنا ہوگا، تو میں آج فاروق صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ راجناتھ سنگھ صاحب سے بات کریں، اور اس میں گورنمنٹ آف انڈیا بھی اپنے ایجنسیوں کا استعمال کرے ہمیں مدد کرنے کے لیے کہ کسی نہ کسی طرح اس نوجوان کے بارے میں ہمیں پتہ چلے اور صحیح سلامت جو ہے وہ اپنے گھر اس کو ہم واپس لوٹا سکے۔ Subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.